الرحیم اللہم صلی علی محمد و آل محمد روحانی رہنمائی اور روحانی علاج کے سلسلے کا پروگرام لے کر آپ سب کی خدمت میں حاضر ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم آپ کو اللہ تعالیٰ کے پیارے نام یا علیو اس کے بارے میں بیان کریں گے۔ اگر کسی کو مرگی جیسے مضی مرض کی تکلیف ہو، شکایت ہو، تو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے؟ پانی لے لینا ہے کسی بھی جگ میں، بوتل میں، تو آپ اپنے سامنے رکھ لیں اس پانی کو اور 21 بار یا علیو اس طرح پڑھیں گے کہ پہلے آپ 3 بار درود پاک پڑھیں گے، پھر 21 بار یا علیو پڑھیں گے، پھر آخر میں 3 بار درود پاک پڑھیں گے اور پانی کے اوپر دم کر دیں گے۔ اگر یا تو یہ پڑھ لیں یا پھر اس کے ساتھ آپ یا المرتضی یا پڑھیں گے یا علیو، یا پھر پڑھیں گے 21 مرتبہ المرتضی، وہ بھی اسی طریقے کے ساتھ پڑھیں گے کہ پہلے 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں گے اور آخر میں بھی 3 مرتبہ درود پاک اور اس کے درمیان المرتضی یہ 21 بار پڑھیں گے اور پانی کے اوپر دم کر دیں گے۔ آپ وہ پانی آپ مریض کو صبح ناشتے سے پہلے ایک گلاس کا چوتھا حصہ یا اس سے بھی کم جو آرام سے وہ مریض پی لے، 3 چھوٹے چھوٹے سپ کر کے، 3 چھوٹے چھوٹے گھونٹ کر کے وہ پانی پلائیں مریض کو، اور سونے سے پہلے بھی اتنا ہی پانی لیں اور مریض کو 3 چھوٹے چھوٹے گھونٹ کر کے پانی پلائیں۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے شفاء کاملہ عطا فرمائیں گے، اللہ تعالیٰ بالکل مریض ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ بہت ہی مجرب اور بہت ہی پورا اثر وظیفہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہر قسم کی آفت اور مضی امراض سے محفوظ رکھیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔